अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं दुनिया न्यूज़। मैं हूं इमरान यूसुफ। हेडलाइंस अब जान चुके हैं। अहम खबर आपको दें कि बलोचिस्तान के इलाके मंदर में गुज़िश्ता रोज़ हादसे में जाँ बहक 4 ख़वातीन समेत 5 अफराद के जाँ बहक होने का ये मामला है। तमाम अफराद की लाशें कराची मुंतकिल कर दी गईं। 500 अफराद की मौत 2 गाड़ियों के तसादुम के नतीजे में हुई हैं। जाँ बहक होने वाले तमाम अफराद अपनी बहन की अयादत के लिए कराची आ रहे थे। अफसोसनाक खबर बलोचिस्तान के इलाके मंदर में गुज़िश्ता रोज़ हादसे में जाँ बहक 4 ख़वातीन समेत 5 अफराद के जाँ बहक होने का मामला है। तफसीलात क्या है, कराची से सालिक शाह हमारे साथ हैं। सालिक, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये मिशा को अफसोसनाक वाक़या पेश आया था। बलूचिस्तान का जो जिला है बिदर आदमखंड के करीब, जहाँ पर अफसोसनाक वाक़या पेश आया था, जहाँ पर ट्रक और उसके अलावा कार में तसादुम के नतीजे में एक ही खानदान के 5 अफराद जाँ बहक हुए, जिसमें 6 साल 2 बच्चे, 32 साल खातून और 20 साल लड़की और 27 साल खातून शामिल थे, जिनकी मय्यतें अब तो थोड़ी देर पहले बिंदर सिविल अस्पताल से कराची मुंतकिल की गई हैं। इस वजह से हुकाम का ये बताना है कि जो लाशें कराची मुंतकिल की गई वो कराची का जो इलाका है दुश्मन इकबाल हुसैन हजारा गोद, वहाँ ये लाशें लाई गई हैं। यहाँ पर लाशों को यहाँ से रखा गया है, जबकि सुबह नमाज जनाज़े के बाद लाशों को यहाँ से दोबारा कोयटा हजारा गोद जो वहाँ पर मुंतकिल किया जाएगा। इस वजह से बताया जा रहा है कि ये मुतासर जो खानदान के लोग हैं या कराची में अपनी फैमिली की एक जो खातून कैंसर की मरीज थी उसको अयादत के लिए कराची आ रही थी, तो अफसोसनाक वाक़े में जहाँ बहक हुई है, जिनकी लाशों को अब से थोड़ी देर पहले कराची के जो हुसैन हजारा गोद से मुंतकिल किया गया है। इस वजह से ईडी हुकाम की जानिब से बताया जा रहा है कि मुतासर खानदान के अफराद एक ही जो गाड़ी में सवार थे, जो अफसोसनाक वाक़े में जहाँ बहक हुए, जिनकी लाशों को यहाँ मुंतकिल करने के बाद अब जो इमाम बारगाह की लाशों को मुंतकिल किया गया है। जबकि ये बताया जा रहा है कि ये तमाम मय्यत को जो गुस्ल कफन के बाद बाई इलाके कोयटा मुंतकिल किया जाएगा, जिसके बाद जबकि बिदर जो के हुकाम है हब के जो हुकाम उनके बताना है। ठीक है सालिक, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। हुकूमती ज़राए का दावा है कि पीटीआई ने मुज़ाकरात के लिए राब्ता किया। ज़राए का यह भी कहना है कि पीटीआई की मुज़ाकरात की पेशकश को मुल्क में मफाहमत की फ़िज़ा पैदा करने के लिए कबूल कर लिया गया, क्योंकि सियासत में मुज़ाकरात ही आगे बढ़ने का रास्ता होता है। तफसील देखिए इस रिपोर्ट में। हुकूमती ज़राए का दावा है कि पीटीआई ने हुकूमत के साथ मुज़ाकरात के लिए राब्ता कर लिया। हुकूमत की जानिब से पीटीआई की मुज़ाकरात की पेशकश कबूल भी कर ली गई। हुकूमती ज़राए का कहना है कि पीटीआई की पेशकश मुल्क में मुफाहमत की फ़िज़ा पैदा करने के लिए कबूल की गई है। हमारी तरफ से हमेशा मुज़ाकरात से मसाइल के हल की बात की गई। इंतशार नहीं बल्कि मुज़ाकरात ही से सियासत में आगे बढ़ने का रास्ता होता है। हुकूमती ज़राए के मुताबिक बानी पीटीआई की जानिब से मुज़ाकरात के लिए 5 रुकनी कमेटी तश्कील दी गई है। दूसरी तरफ बैरिस्टर गोहर, उमर अयूब और साहिबजादा हामिद रजा ने स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक से मुलाकात की है। पीटीआई रहनुमाओं ने स्पीकर से उनकी हमशीरा की वफात पर ताज़ियत की। ज़राए का कहना है कि इस मौका पर स्पीकर ने मुज़ाकरात के लिए पार्लियामेंट का फोरम इस्तेमाल करने की तजवीज़ दी। मुज़ाकरात बगैर किसी पेशगी शराइत के होंगे। बातचीत का मकसद मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम और तनाव में कमी लाना होगा। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सरबराह साहबजादा हामिद रजा ने कहा है कि 5 रुकनी कमेटी के पास मुज़ाकरात का मैंडेट है और जो भी हमारे साथ मुज़ाकरात करना चाहे वो राब्ता कर सकता है। मुज़ाकरात के लिए पहले भी तैयार थे, अब भी तैयार हैं। हुकूमत की जानिब से राब्ते से मुतालिक जवाब उमर अयूब देंगे। पार्लियामान के अंदर तमाम पार्लियामानी पार्टियों से राब्ता होता है। हम मुज़ाकरात के लिए राजी नहीं है, जो कि गलत था। हम इब्तिदा से ही मुज़ाकरात के लिए हमें थे। जो भी मुज़ाकरात करना चाहे, हम मामले को मुज़ाकरात के लिए सेटल करना चाहते हैं। हम नो पोजीशन टू रिप्लाई। वो उमर अयूब साहब ने से मेरा ख्याल पूछा था। पार्लियामेंट के अंदर तो हर पार्लियामेंटी पार्टी के साथ राब्ता होता है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डारी कहते हैं कि 9 मई को एहतजाज के नाम पर हुदूद से तजावुज़ किया गया। 9 मई को पीटीआई ने जो कुछ किया उसका सामना करना होगा। पीटीआई वाले लाशें गिराने की बात करते हैं मगर सबूत नहीं देते। पीटीआई के दौरे हुकूमत में मुल्क की मईशत तबाह हुई। मईशत की बेहतरी के लिए सबको अपना किरदार अदा करना होगा। सेनेट में इजहार ख्याल करते हुए मजीद क्या कहा गया उनकी तरफ से, सुनिए। 9 मई को तमाम रेड लाइंस क्रॉस की। मेरे जैसा रिकंसिलिएटर भी आज कुछ नहीं कर सकता जब तक उनका फैसला ना हो। आपने एक और 9 मई जो है वो 24 नवंबर को कर दिया। अगर वाकई आपके पास कोई खुदा ना खास्ता आपको बंदे मरे हैं तो मैं समझता हूं कि फिर तो आपको वो बॉडीज जो हैं वो उनको डिस्प्ले करना चाहिए। हवा में बातें ना करें, खुदा के लिए पाकिस्तान को बदनाम ना करें। अगर ये कहा जाता है कि जी 2024 का इलेक्शन किसी और ने जीता, मैंडेट किसी और का था, दे किसी और को दिया, तो फिर 2018 से मामला शुरू करना पड़ेगा। आप 2018 का हमारा मैंडेट वापस लौटा दें। साबित कर सकता हूं एक 5% के साथ के आप लोगों ने गलत किया 2018-22 में। अगर आप ना करते आज पाकिस्तान भिखारियों की तरह $12 बिलियन दूसरे मुल्कों से ना लाता। हमने माजी से सबक नहीं सीखा
اور یہ یلغار سے کوئی معاملات حل نہیں ہوتے. ایک ہے پیسفل احتجاج, اس کا آبویسلی ہر ایک کا آئینی حق ہے اور اس میں کوئی معاملات نہیں, لیکن وہاں پبلک ریسورسز استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہے. اس کو ہم اس طرح کریں کہ مل کے جو پاکستان کی ترقی کا پہیہ ہے, جو پاکستان کو آگے لے کے جانا ہے, اس کے لیے جو چیزیں چاہیے ہم کریں. اٹ از اے لانگ جرنی ٹو کراس مسٹر پریزائڈنگ آفیسر, اٹس ناٹ ایزی, لیکن مل کے کریں گے تو ہو جائے گا. اور یار اور کچھ نہیں تو 10 سال کے لیے ایسی پیٹی پالیٹکس کو دفن کر دو سارے. اب آپ کو بتائیں کہ سینیٹر شبلی فراز یہ کہتے ہیں کہ ملک کی بہتری اور ترقی کے لیے آئیں, مل بیٹھ کر بات کریں. بانی پی ٹی آئی نے مذاکرات کے لیے 5 رکنی کمیٹی تشکیل دی ہے. کمیٹی سب سے بات کرنے کے لیے تیار ہے. اس وقت ملک کسی بھی طرح کی حرجت سرائی کا متحمل نہیں ہو سکتا. سیاسی اختلاف رکھیں, آپس میں دشمنیاں نہ بنائیں. ملک کو ہم ذاتی دشمنوں کی بھینٹ نہیں چڑھا سکتے. وہ سینٹ میں اظہار خیال کر رہے تھے. مذاکراتی ٹیم تشکیل دی ہے 5 ممبران پہ, اور یہ کمیٹی ہر ایک سے مذاکرات کے لیے تیار ہے. دیکھیں, یہ ملک اس تناؤ, اس اضطراب, اس بے یقینی صورتحال میں زیادہ عرصہ نہیں چل سکتا. ہماری معاشی حالت ہمیں اس بات کی اجازت نہیں دیتی. یہ ملک اس طرح نہیں چل سکتا. آئیں جی, آپ ہمارے بھائی ہیں, آپ ہمارے دشمن نہیں ہیں, نہ ہم آپ کے دشمن ہیں. ہمارے سیاسی اختلافات ضرور ہوں گے, ہونے بھی چاہیے, لیکن ہمیں ایک دوسرے کو یہ ذاتی دشمنی نہیں بنانی چاہیے. ملک نہیں متحمل ہو سکتا. گفت و شنید کریں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ملک ایسے ہی چلتے رہنا چاہیے, پھر ٹھیک ہے, ہم نے تو اپنا فرض پورا کر دیا ہے. ہم اپنی سیاسی جدوجہد جاری رکھیں گے. ہم اپنے احتجاج بھی اور ہمارا جو بھی ہم سے بند پڑا آئین کے اندر رہتے ہوئے, قانون کے اندر رہتے ہوئے, ہم وہ کریں گے. عالمی منظرنامے سے خبر ہے کہ مشرق وسطیٰ کی اہمیت کے باوجود روس اور یوکرین کے تنازع کو ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے حل کرنا آسان ہوگا. ڈونلڈ ٹرمپ کا شام سے جوڑے معاملات پر دور رہنے کا فیصلہ. ڈونلڈ ٹرمپ کا فرانسیسی میگزین کو انٹرویو میں یہ کہنا تھا کہ شام کو اپنا مسئلہ خود حل کرنا چاہیے. ہماری حکومت میں ترجیحات مختلف ہوں گی. دنیا میں بہت سے بحران ہیں, لیکن روس اور یوکرین کے مسئلے کو حل کرنا میری اولین ترجیح ہے. مشرق وسطیٰ کی اہمیت کے باوجود روس اور یوکرین کے تنازع کو ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے حل کرنا آسان ہوگا. ڈونلڈ ٹرمپ کا شام سے جوڑے معاملات پر دور رہنے کا فیصلہ. ڈونلڈ ٹرمپ کا فرانسیسی میگزین کو انٹرویو. افریقی ملک چاڈا کا فرانس کو پیش کیے اطلاع دیے بغیر دفاعی معاہدے کے خاتمے کا اعلان. فرانس کا کہنا ہے کہ چاڈ کے دفاعی معاہدے کو ختم کرنے کی پیشگوئی اطلاع موصول نہیں ہوئی. چاڈ سے موصال سول اور حکومتی احتجاج کے بعد فرانسیسی فوج نے انخلا شروع کر دیا. فرانسیسی وزارت دفاع کے مطابق فرانس کا چاڈ سے پہلا جنگی طیارہ میراج واپس وطن پہنچ گیا ہے. فرانس کے 1000 فوجی چاڈ میں موجود ہیں. افریقی ملک چاڈ کا فرانس کو پیش کی اطلاع دیے بغیر دفاعی معاہدے کے خاتمے کا اعلان. شام میں اسلامی تنظیم حیات تحریر الشام کے سربراہ ابو محمد الجولانی اپنے اصل نام احمد الشرح سے منظر عام پر آ گئے ہیں. احمد الشرح کا کہنا ہے کہ شام میں شہریوں کی قید اور تشدد کے ذمہ داروں کو معاف نہیں کیا جائے گا. دوسرے ممالک جرائم پیشہ افراد کو واپس شام بھیجیں. احمد الشرح کی اپیل. سیرین آبزرویٹری فار ہیومن رائٹس کے مطابق شام کے 70% رقبے پر جنگجوؤں اور 20% پر سیرین ڈیموکریٹک فورسز اور ایس ٹی ایف کا کنٹرول ہے. سیرین ڈیموکریٹک فورسز فرات کے مشرق میں کونیکو گیس فیلڈ کے علاقے میں واپس چلے گئے. شام میں اسلامی تنظیم حیات تحریر الشام کے سربراہ ابو محمد الجولانی اپنے اصل نام احمد الشرح سے منظر عام پر آ گئے. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے کہا ہے کہ ہمارے لوگوں کے ساتھ زیادتی ہوئی, ہمیں دوبارہ سڑکوں پر آنے پر مجبور نہ کریں. یہ جمہوریت کا حصہ ہے. عوام سڑکوں پر احتجاج کرتے ہیں. مظاہرین میں کسی کے پاس کوئی اسلحہ نہیں تھا. ہم نے کمیٹی اس لیے بنائی ہے کہ غلطیوں کو ٹھیک کریں, اس کو کمزوری نہ سمجھا جائے. اب 9 مئی کی دھول ہٹائیں, اس پر کمیشن بنائیں. اور وہ قومی اسمبلی میں اظہار خیال کر رہے تھے, سنیے. بہت ہو گیا, اب 9 مئی کی جو دھول ہے وہ بیٹھنی چاہیے. 9 مئی کی دھول اب بیٹھنی چاہیے. حقیقت کی طرف دیکھو. اگر آپ کمیشن نہیں بناتے, آپ لوگوں کا نہیں کرتے, تو یہ دھول آپ بٹھائیں, آگے کی طرف بڑھے. لیکن سب سے پہلے ہمارا مطالبہ ہے کہ جو رسپانسیبل لوگ ہیں ان کو جسٹس کروائے. برنگ دم ٹو جسٹس. یہ ہمارا ایک مطالبہ ہے جناب اسپیکر. میں ایک چیز جناب اسپیکر آپ کے نوٹس میں لانا چاہتا ہوں. پاکستان تحریک انصاف کی عوام جو یہاں لوگ آئے تھے
وہ پرامن تھے. اس بات کی سختی سے تردید کرتا ہوں کہ ان میں سے کسی کے پاس ویپن موجود تھا. ان میں سے کسی کے پاس ویپن نہیں ہے. بھٹو کا دیکھا 45 سال بعد سپریم کورٹ کہہ رہی ہے کہ اس کو انصاف نہیں ملا تھا. اب وقت ہے جناب اسپیکر، ہم بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمارے لوگوں کو انصاف ملنا چاہیے. یہ انصاف ہم اس ایوان کے تھرو لینا چاہتے ہیں. ہمیں مجبور نہ کرے کہ ہم دوبارہ سڑکوں پہ آئیں. یہ ایوان ہمیں وہ انصاف دے دے. وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا یہ کہنا ہے کہ 9 مئی کی دھول کیوں بیٹھ جانی چاہیے. 9 مئی ایک بڑا سانحہ ہے. مسلح جتھوں کی ویڈیو سب کے سامنے ہے. 9 مئی کیسے قابل معافی جرم بن سکتا ہے؟ 9 مئی کے مقدمات کو جلدی منطقی انجام تک پہنچانا چاہیے. مہذب معاشروں میں مسلح جتھوں کو معافی نہیں دی جا سکتی. میرٹ پر فیصلہ ہوگا. بانی پی ٹی آئی کا ٹرائل کہاں ہوگا؟ بانی پی ٹی آئی کا فیض حمید کے ساتھ گٹھ جوڑ کھل کر سامنے آ گیا. پی ٹی آئی نے کمیٹی تو بنا دیا لیکن ان کا مینڈیٹ سامنے نہیں آیا. پتہ چلنا چاہیے کہ ان کے مذاکرات کے مقاصد کیا ہیں. کیا این آر او ڈیل یا ڈیل کے اپیل ہے؟ یہ سنجیدہ ہے یا نہیں؟ کون اعتبار کرے؟ وہ پروگرام دنیا مہر بخاری کے ساتھ میں گفتگو کر رہے تھے. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ان کی کریڈیبلٹی ہے کیا، یقین کیا جائے نہ کیا جائے. اور جس بات کا آغاز اس کنڈیشن پہ ہو رہا ہے کہ 9 مئی کی دھول اب بیٹھ جانی چاہیے. بھائی کیوں بیٹھ جانی چاہیے؟ 9 مئی اس ملک کے بڑے سانحوں میں سے ایک سانحہ ہے. آپ کے تمام رہنما، ان کی آڈیو، ویڈیو، جیو ٹیگنگ، لوکیشن، ہر چیز سامنے ہے. آپ کے مسلح جتھوں کے اٹیک سامنے ہیں اور ملک کے دفاع کو کمزور کرنے کی سازش سامنے ہے. تو بھائی اس کی دھول کیوں بیٹھ جانی چاہیے؟ اور وہ کیسے ایک قابل معافی جرم بن گیا؟ تو کیا یہ این آر او کی اپیل ہے، ڈیل کی اپیل ہے یا ڈھیل کی اپیل ہے؟ یہ پتہ لگے نا کہ اس کے پیچھے مقصد کیا ہے. ٹی او آر کیا ہے؟ کمیٹی تو بنا دی، مگر کمیٹی جب بنتی ہے تو اس کا مینڈیٹ سامنے آتا ہے. کمیٹی کا ابھی تک مینڈیٹ کوئی سامنے نہیں.